سامعین گرامی دوسر بزرگو بھائیو، ایک مختصر سی دعا بتا رہا ہوں کہ عورتوں کے تمام بیماریوں کے لیے بزرگوں کا، اکابرین کا آزمایا ہوا ایک مختصر سی دعا ہے عورتوں کے لیے. فرمایا کہ اکابرین فرماتی ہیں کہ اگر عورتیں کہ یہ دعا مانگیں کہ اللہم اشفینی بشفائک ودوابنی بدوامک وعافنی من بلائک، اگر عورتیں یہ دعا مانگیں تو ہر قسم کی بیماری کے لیے ہر وقت ورد کرتے رہیں تو انشاءاللہ ضرور شفا ملے گی. عزیزان گرامی، اس لیے کہ ہم اپنے گھر والے عورتوں کو کہ یہ ضرور ضرور جو ہے نا یہ دعا سکھائیں تاکہ کہ تمام بیماریوں سے نجات پا جائیں گے. وما علینا الا البلاغ.